बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, फाइनली आज जो इमरान खान साहब के खतूत का सिलसिला जारी था, जो आर्मी चीफ़ के नाम वो ख़त लिख रहे थे, आज उसके ऊपर डायरेक्टली आर्मी चीफ़ का रिस्पॉन्स आ गया है। पहले हमने देखा पहला ख़त, दूसरा ख़त, उसके ऊपर ज़राए का जो बाखबर ज़राए थे उनकी तरफ से ख़बरें आती थी कि जनाब ख़त मौसूल नहीं हुआ आर्मी चीफ़ को। आज फाइनली आर्मी चीफ खुद भी बोले हैं, उन्होंने गुफ्तगू की है खतूत के बारे में, और खतूत के बारे में क्या कहा है वो मुझे तो समझ नहीं आ सका। मे बी आप लोगों को कुछ समझ आ जाए, मैं गुफ्तगू आप लोगों को कोट कर देता हूँ। बट बिफोर दैट कि हम उस ख़त के जवाब की जानिब आएँ, इमरान खान साहब ने एक और ख़त जो लिखा था, जिसके कल फैसल चौधरी साहब ने बात की थी कि इमरान खान साहब ने एक और ख़त लिखा है आर्मी चीफ को, वो ख़त के कॉन्टेंट्स के ऊपर भी बात करना बहुत ज़रूरी है। आज के इस जो तीसरा ख़त है, इसके अंदर चंद सतूर जो है या चंद लाइनें जो हैं इमरान खान साहब की, उनके ऊपर बात करते हैं, फिर आर्मी चीफ के रिस्पांस के ऊपर। और एक बड़ी सीनियर हमारी एंकर पर्सन है मेहर बुखारी साहब, उनके शो का एक क्लिप और मौजूदा हालात जो हैं उनके ऊपर थोड़ी सी आज इस ब्लॉग के अंदर बात करते हैं। तीसरे खत के अंदर इमरान खान साहब ने कहा है, मैं ISPR से कहता हूँ झूठा बयानिया ना दिया करें। बार बार ये कहना कि फ़ौज सियासत में मुदाखलत नहीं करती कौम की अक्ल की तौहीन है। सोशल मीडिया के दौर में कोई चीज़ नहीं छुप सकती। मुल्क का बच्चा बच्चा वाकिफ़ है कि आर्मी चीफ ही इस मुल्क का निज़ाम चलाते हैं। इमरान खान का आर्मी चीफ को तीसरा ख़त। अब ये सिर्फ एक सत्र जो है ना, इसकी मेरे नज़दीक सबसे इम्पॉर्टेंट वो थी कि बच्चा बच्चा वाकिफ़ है कि आर्मी चीफ ही इस मुल्क का निज़ाम चलाते हैं या चला रहे हैं। ये दो अलग अलग चीज़ें हैं, लेकिन मैं मुत्तफ़िक इस सत्र से हूँ कि आर्मी चीफ ही मुल्क का निज़ाम चलाते हैं। कॉज PMLN भी माजी में इस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत के ख़िलाफ़ बयानियाँ बनाती आई, और अब जब इस्टेब्लिशमेंट और वो एक सफ़े के ऊपर है तो ऑल इज़ वेल। इसी तरह माजी की कोई भी हुकूमतें देख लें, जब वो इक़्तिदार ख़त्म होता तो एंटी इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव के साथ खड़ी हो जाती थी। एनीवेज़, ये तीसरे ख़त का एक कॉन्टेंट था जिसके ऊपर बात करना मुझे लगा कि ज़रूरी है। अब आर्मी चीफ के रिस्पॉन्स की जानिब आ जाते हैं, वरना माजी में ये होता है कि आर्मी चीफ कभी भी किसी भी इशू को डायरेक्टली रिस्पॉन्ड नहीं किया करते। मुझे कोई तारीख इस तरह की नहीं मिलती। जनरल बाजवा भी सहाफ़ियों से गुफ्तगू किया करते तो ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू के अंदर कुछ होता हो। मुझे याद नहीं पड़ा कि किसी पॉलिटिकल स्टेटमेंट को यूँ डायरेक्टली किसी ने एड्रेस किया हो, अनलेस अनटिल कि बहुत बड़ी अनहोनी ना हो गई हो। और वही फिर बाखबर ज़राए कामरान शाहिद साहब और जो चंद हमारे सहाफ़ी हैं वो सोर्स से वो ख़बरें कोट किया करते थे। लेकिन इस दफ़ा ये पहली दफ़ा हुआ है कि आर्मी चीफ को डायरेक्टली आके उन खतूत को रिस्पॉन्ड करना पड़ा है। क्यों रिस्पॉन्ड करना पड़ा है, उस पर भी बात करते हैं। और क्या इमरान खान साहब को डील मांग रहे हैं फ़ौज से, ये बहुत ज़रूरी है समझना आज के इस ब्लॉग के अंदर। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की सहाफ़ियों से गैर रस्मी बातचीत। मुझे किसी का कोई ख़त नहीं मिला, ख़त मिला भी तो नहीं पढ़ूंगा। अगर कोई ख़त मिला तो वज़ीर आज़म को भिजवा दूंगा। ख़त की बातें सब चालें हैं। मुल्क बहुत अच्छे अंदाज से आगे बढ़ रहा है, पाकिस्तान में तरक्की हो रही है। जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब। अब इसके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर एक नई बहस का आगाज़ हो गया कि इमरान खान साहब ने तो पहले दोनों खतूत और आज का तीसरा ख़त जिसका जिक्र कल फैसल चौधरी साहब ने किया था, ये तमाम खतूत तो खुले ख़त हैं, देर ओपन लेटर्स। अब ओपन लेटर क्या होता है, इसके लिए बहुत सारे लोगों ने इसकी डेफिनेशन जानने के लिए ChatGPT का सहारा लिया। खुला ख़त, ओपन लेटर क्या होता है? तो ChatGPT ने बताया कि जनाब खुला ख़त या ओपन लेटर एक ऐसा ख़त होता है जो किसी फ़र्द, गिरोह, इदारे या हुकूमत के नाम लिखा जाता है, लेकिन इसे निजी तौर पर भेजने के बजाय अवामी तौर पर शाया किया जाता है। ये ख़त आम तौर पर अखबार, सोशल मीडिया या दीगर अवामी प्लेटफॉर्म्स पर जारी किया जाता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसका पैगाम पहुँच सके। अवामी सतह पर शाया किया जाना, ये किसी अखबार, वेबसाइट या सोशल मीडिया पर पोस्ट किया जा सकता है। अक्सर ये किसी अहम मसले पर राय देने, किसी को जवाब देने या किसी मसले पर दबाव डालने के लिए लिखा जाता है। अब आपको समझ आ गई होगी कि इमरान खान साहब ख़त जो है वो नाम आर्मी चीफ के, कहते हैं ना कि आखना तीनू सुनाना नूनू, वो ख़त लिखा आर्मी चीफ का नाम जा रहा है, बट वो एड्रेस कौम को किया जा रहा है। वो इश्यूज़ तमाम तर जो हैं वो शायद कौम के सामने रखे जा रहे हैं, वो ओपन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आ रहा है। वो तो एक नई बहस, एक नई डिस्कशन का आगाज़ किया गया है। स्टार्ट में आपको याद होगा कि लोग कहते थे जी डील के लिए ख़त लिखा है। जब पहले ख़त के कॉन्टेंट्स नहीं आए थे ना, तो नून लीग ने एक नैरेटिव बनाना स्टार्ट कर दिया कि आर्मी चीफ से डील के लिए या फ़ौज से डील के लिए इमरान खान साहब है वो आर्मी चीफ साहब को खतूत लिख रहे हैं। बट जब वो खतूत के कॉन्टेंट सामने आए तो फिर नैरेटिव बदल लिया, वहाँ पर यू टर्न ले लिया। अब इसी तरह दूसरा ख़त, तीसरा ख़त,
ان تمام خطوط کے کانٹینٹس پڑھیے تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ عمران خان بار بار اپنا مقدمہ قوم کی عدالت میں رکھ رہے ہیں. وہ لکھتے خط آرمی چیف کو ہیں اور وہ قوم کو بتاتے ہیں کہ یہ چیزیں ہیں جن کے اوپر میں بات کر رہا ہوں آپ تمام لوگوں سے، انکلوڈنگ آرمی چیف، انکلوڈنگ وزیر اعظم پاکستان، انکلوڈنگ 25 کروڑ عوام اس ملک کی. سو آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ خط جو لکھا جاتا ہے آرمی چیف صاحب کے نام، یہ عمران خان صاحب کس کے نام لکھتے ہیں اور کیسے لکھتے ہیں. اور پھر یہی وجہ کہ جس طرح وہ خط اوپنلی آتا ہے، پبلکلی آتا ہے، ویسے ہی آج پھر آرمی چیف کا رسپانس بھی پبلکلی آیا ہے. وہ بھی پوری قوم تک پہنچتی ہے گفتگو. اینڈ ایم شور کہ آج جو آرمی چیف نے صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کی ہے، اف ایم ناٹ مسٹیکن، جب سے عاصم منیر آرمی چیف بنے، آئی تھنک دس از دا فرسٹ ٹائم ہی اسپوک ٹو جرنلسٹ. ہو سکتا ہے کہ آف دا ریکارڈ کہیں پر ملاقات ایک دو یا کہیں پر صحافیوں سے غیر رسمی ان کی اس طرح کی ملاقات جو کہیں پر کوٹ نہ ہوئی ہو. جو کوٹڈ ڈسکشن ہے میرے ذہن میں یہ پہلی آ رہی ہے، ہو سکتا ہے اس سے پہلے بھی ہو، میرے ذہن میں تو ویسے نہیں آ رہی کوئی کہ کوئی اس طرح کا آرمی چیف کا نام لے کر صحافیوں نے ڈائریکٹلی کوٹ کیا ہو. ورنہ ان کے اپنے کور کمانڈرز کانفرنسز، ان کے اپنے ایونٹس کی فوٹیجز اور جو پریس ٹاک ہے وہ آتی ہے. یہ صحافیوں سے گفتگو آئی تھنک پہلی دفعہ آ رہی ہے، اف آئی ایم ناٹ مسٹیکن. سیکنڈلی، اور یہ پھر ملک آگے بڑھ رہا ہے، ترقی ہو رہی ہے. یہ اسٹیٹمنٹ جو ہے نا، یہ بڑی عجیب سی اسٹیٹمنٹ ہے، سمجھ نہیں آتی. مطلب ٹھیک ہے، فورن انویسٹمنٹ کے بہت سارے وعدے، یو اے ای، سعودیہ، امریکہ، یو کے، واٹ ناٹ، کہاں سے پاکستانی عوام کو لارے لگائے گئے، کتنی انویسٹمنٹ آئی ہے وہ آپ کر میرے سامنے ہے سب کے. کچھ نہیں آیا ابھی تک ایز سچ. ہاں، کچھ اسٹیبلٹی، جو مہنگائی بہت تیزی سے بڑھ رہی تھی اس کے بڑھنے کی شرح میں بہت کمی آئی ہے، دیٹ از ٹرو. لیکن اس سے یہ کہیں کہ مہنگائی میں کمی آئی ہے، یہ دو الگ الگ نیریٹیو ہیں، دو الگ الگ چیزیں ہیں. احمد وڑائچ صاحب ایک صحافی ہیں، ہمارے بھائی ہیں چھوٹے، بہت اچھے ریسرچر ہیں. آج احمد وڑائچ صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہوا تھا، اور وہ کیا ریلیونس بنی ہے کہ ملک آگے بڑھ رہا ہے، غربت کم ہو رہی ہے، آل دیٹ، ترقی ہو رہی ہے. اور ترقی بے شک مقدر ہے، ہر قوم کا مقدر ہے. آج نہیں تو کل محنت کرتے کرتے، گرتے گراتے ساری قوموں نے ہی آگے بڑھنا ہی بڑھنا ہوتا ہے. احمد وڑائچ صاحب نے جو کچھ سٹارٹس لکھے ہیں غربت کے، وہ لکھتے ہیں پاکستان میں سطح غربت سے نیچے افراد کی شرح 2018 میں 21.5%، نون لیگ کے دور حکومت کا آخری سال تھا. 2019 میں 24.6%، کورونا تھا تب، کووڈ-19 تھا. 2022 میں 17.1%، تحریک انصاف کا آخری سال تھا. 2022 اپریل مئی میں دے ور گون. 2024 میں جو پچھلا سال گزرا ہے اس میں 25.3، اور یہ شہباز شریف سال کے 2 سال حکومت کے بعد تھا. سطح غربت کا مطلب پاکستان میں 25.3% افراد کی روزانہ آمدن 531 روپے 1.9 سے کم ہے. 531 روپے سے آپ کی پاپولیشن جو ہے نا 25.3%، انبلیویبل. 25 کروڑ میں سے 25.3% افراد نکالیے تو ان کی روزانہ کی آمدن 531 روپے 531 روپیز پر ڈے سے بھی کم ہے. اس سے بھی کم ہے ان کی انکم. ایک برگر نہیں کھا سکتے، ایک ٹائم کی روٹی ایک بندہ کھا سکتا ہے میکسیمم. 2 ٹائم کی بندہ ایک بندہ، بچے نہیں، فیملی نہیں، بیگم نہیں، اور کوئی دنیا کا خرچہ نہیں ہے، نہ آپ نے کھانا ہے نہ پینا ہے، نہ صرف روٹی. اور آپ دال کو لے کر مے بی 2 ٹائم کی روٹی ایک اکیلا بندہ اس انکم کے اندر کھا سکتا ہو. لیکن ٹھیک ہے، ملک ترقی کر رہا ہے، ملک آگے بڑھ رہا ہے. اور I don't know what to say on it honestly. کل خیر اگلے ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں. ان تمام سرکمسٹانسز کے اندر ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ رول آف لا. عمران خان، میں، آپ، کوئی بھی سینسیبل پاکستانی جس کو تھوڑا سا بھی عقل ہے، وہ بار بار اس پہ بات کرے گا کہ جناب رول آف لا ہوگا تو چیزیں بہتر ہوں گی، عدالتیں ٹھیک ہوں گی، آپ کو مجھے انصاف ملے گا تو قوم ترقی کرے گی، معاملات آگے چلیں گے. وہ میں اکثر کوٹ کیا کرتا ہوں اپنے ولاگس کے اندر، I'll see you in the court. وہ ایک جو ہے نا I'll see you in the court، وہ اتنی وزادار سی لائن ہے کہ کوئی لڑائی جھگڑا نہیں تمہارا، ہم عدالت میں جا کر دیکھیں گے اور عدالت انصاف کریں گی تو دیکھیں گے کون جیتتا ہے کون ہارتا ہے. خیر، یہاں پر کل فیصل چودھری صاحب، فواد چودھری صاحب کے بھائی ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، بہت اچھا بولتے ہیں. ریسنٹلی خبروں میں بہت زیادہ رہے اور آج کل تو کیا کمال کے ٹاک شوز کر رہے ہیں، بہت اچھا بولتے ہیں. کل وہ مہر بخاری صاحبہ کے جو بیگم ہیں کاشف عباس صاحب کی، دنیا نیوز پر ان کے شو میں تھے، اور انہوں نے فرمایا جناب کہ ملک میں رول آف لا ہونا چاہیے. فیصل چودھری صاحب نے فرمایا. آگے سے مہر بخاری صاحبہ فرماتی ہیں کہ رول آف لا کا اچار ڈالیں گے اگر ملک ڈیفالٹ کی طرف چلا جائے تو. اب یہاں پر ایک چیز، یہ بندہ مہر بخاری صاحب کو بندہ سمجھائے. مہر صاحبہ بہت سینئر ہے، رسپیکٹ یو، آئی ایکچولی رسپیکٹ یو. آپ نے بہت اچھا کام کیا انڈسٹری کے اندر، بڑا محنت سے کام کیا آپ نے.
آئی تھنک اب تو ڈیکڈ سے بھی زیادہ ہو رہا ہے ان کا کریئر جو ہے جرنلزم کا. اگر رول آف لا ہو تو ڈیفالٹ کی طرف جانے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اور اگر رول آف لا نہیں ہے تو کوئی بھی قوم ترقی کر سکے یہ بھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. مجھے نہیں, اس پہ لوگوں نے بڑے عجیب عجیب سے تبصرے لکھے ہوئے ہیں کہ کاشف عباسی صاحب آف ایئر ہو گئے ہیں, میر بخاری صاحبہ شاید اس شوق میں ہیں اینڈ آل دیٹ. وہ بکواس ہے سارا, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو کامنٹ آن دیٹ. لیکن ایک چیز کے اوپر میں ضرور کامنٹ کرنا چاہوں گا, اگر رول آف لا ہوتا تو کوئی بھی صحافی انکلوڈنگ کاشف عباسی صاحب آف ایئر نہیں ہوتا. اگر رول آف لا ہوتا تو کوئی بھی محکمہ, کوئی بھی ادارہ اپنے اختیارات سے, حدود سے تجاوز نہیں کرتا. پاکستان کے اندر حقیقی نمائندے حکومت کر رہے ہوتے اور وہی حقیقی نمائندے آپ کر میرے جواب دے ہوتے, جن کو ہمارے صحافیوں نے ایٹ سم پوائنٹ ایک کو یہ بھی بولا تھا کہ میں کس کا گریبان پکڑوں. محمد مالک صاحب نے عمران خان صاحب کو کہا تھا کہ ہم کس کا گریبان پکڑیں گے اگر یہ نہ ہوا, all that. You remember that discussion? تو یہ اخلاقی طور کے اوپر بڑی عجیب سی ڈسکشن ہے, اخلاقی طور کے اوپر یہ بڑا عجیب سا کامنٹ ہے کہ رول آف لا کا کیا کرنا ہے کہ اگر ملک ڈیفالٹ کر رہا ہو تو پھر آپ یہ مان رہے ہیں کہ ایٹ لیسٹ. اچھی بات یہ ہے کہ ہمارے صحافی اب کھل کھلا کے مانتے ہیں کہ ملک کے اندر کوئی رول آف لا نہیں, یہ جنگل کا قانون ہے اور اس کو جنگلی کی طرح چلایا جا رہا ہے. اور اگر آپ یہ نہیں مانتے, آپ ڈیپ ڈاؤن یو نو دیٹ دس از رانگ, تو کم از کم اخلاقی جواز, اخلاقی جرت ضرور پیدا کیجئے کہ کھل کر اس کے اوپر بات کیا کریں کہ جناب جنگل میں بھی قانون ہوتے ہیں, وہاں پر بھی کچھ نہ کچھ قوانین موجود ہوتے ہیں, تب وہ نظام چل رہا ہوتا ہے. ورنہ جس طرح یہ میر بخاری صاحبہ فرما رہی ہیں اینج نظام چلن تے آ گیا تو پھر ملک ترقی کر بیٹھے. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.